दुआओं की दरख्वास्त है। मुझे नहीं पता मुझे क्या हुआ। मुश्किलात देखी, बहुत तकलीफें देखी, भलाई के काम, खास मकसद ये है। स्ट्रॉन्ग उज़्मा की तबीयत इंतहाई नासाज है, वो सख्त बीमार है। अभी के लिए दुआ करेंगे, बताया कि किस तरह उनकी जान को खतरा है। अपनी जान को खतरे में डालकर आम आदमी जाने का तसव्वुर, सेहत उनका साथ नहीं दे रही, लेकिन उनकी डगर वाली, यहाँ पे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक है, भलाइयों का तज़किरा करें, इनको सेहत याब कर दो। तड़िए बाहर निकालना चाहते हैं, मुझे मारना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी मेरे प्यारे व्यूवर्स, आप कैसे हैं? प्लीज़ दुआओं की दरख्वास्त है। मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। मुझे नहीं पता मुझे क्या हुआ। अचानक से परसों मुझे कुछ बुखार हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नादरीन, मैं हूं आपका होस्ट नूर हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा चैनल ताज़ा खबरें ऑफिशियल। मोअज़्ज़िज़ नादरीन, आज की वीडियो ख़ास तौर पर स्ट्रॉन्ग उज़्मा के नाम की जा रही है। नादरीन, स्ट्रॉन्ग उज़्मा हमारे मुआशरे का एक ऐसा अजीम किरदार है जिन्होंने अपनी लाइफ में बहुत मुश्किलात देखी, बहुत तकलीफ़ें देखी, बहुत परेशानियां देखी, और फिर अल्लाह ताला ने उन पर अपना ख़ास करम किया। और जब अल्लाह ताला ने उनको अपने ख़ास करम से नवाजा, तो फिर उन्होंने अपनी मुश्किलात को देखते हुए दूसरों की तकलीफ़ों का एहसास किया, और फिर उन्होंने बहुत कम अरसे में इतने बड़े कारनामे, भलाई के काम सर अंजाम दिए जिनकी कोई मिसाल नहीं मिलती। नाज़रीन, आज जो वीडियो बनाने का ख़ास मकसद ये है कि स्ट्रॉन्ग उज़्मा की तबीयत इंतहाई नासाज है, वो बहुत ज़्यादा, वो सख्त बीमार हैं, वो डेंगू का शिकार हो चुकी हैं। और आपने देखा होगा कि मैंने शुरू में ही इस वीडियो के शुरू में एक उनका क्लिप चलाया जहाँ पे उनकी सेहत की ख़राबी जो है वो वाज़े हो रही है, और आप देख रहे हैं कि किस तरह वो तकलीफ़ उठा रही हैं। नाज़रीन, आज हम ख़ास तौर पे उनके लिए दुआए खैर करेंगे, उनकी सेहत याबी के लिए दुआ करेंगे, और इसके अलावा उनकी अच्छाइयों को जो है वो उनका तज़किरा करेंगे, और साथ उनकी जो भी उन्होंने प्रोजेक्ट शुरू किए हैं और जो सैलाब-ज़दगान की मदद की, और जो उन्होंने सलाई स्कूल में गरीब लड़कियों को और ज़रूरतमंद अफराद को काम सिखाया, औरतों को काम सिखाया, वो सब कुछ हम जिक्र करेंगे। और फिर उस वीडियो का जिक्र करेंगे जिसमें उन्होंने मेरे साथ इंटरव्यू में अपने प्रोजेक्ट्स का हवाला दिया और फिर बताया कि किस तरह उनकी जान को खतरा है। नाज़रीन, सबसे पहले मैं जो जिक्र करने जा रहा हूँ वो तोसा शरीफ में जो उन्होंने राशन का सिलसिला शुरू किया, और किस तरह मुश्किलात से गुजर कर, किस तरह अपनी जान को ख़तरे में डालकर ऐसे ऐसे रस्तों से गुजर कर गई जहाँ पे आम आदमी जाने का तसव्वुर नहीं कर सकता। और एक कमज़ोर औरत, एक बीमार औरत, एक ऐसी औरत जिसकी सेहत उनका साथ नहीं दे रही, लेकिन उनके अंदर भलाई है, उनके अंदर अच्छाई है। अल्लाह ताला ने उनको तौफीक दी है कि जिस तरह उन्होंने मुश्किलात का सामना किया ज़िंदगी भर, और आखिरकार वो खुद जो है वो लोगों के लिए, लोगों को मुश्किलों से निकालने के लिए जो है वो सरगर्म हो गई। नाज़रीन, आपने देखा कि कितना बड़ा राशन का स्टॉक उन्होंने उस जगह पे पहुंचाया जहां पे अब तक हुकूमत की इमदाद नहीं गई, जहां पे कोई NGO नहीं गई, जहां पे किसी शख्स ने जाकर काम करने की कोशिश नहीं की। नाज़रीन, उसके अलावा देखें कि तोसा शरीफ में उन्होंने तोसा शरीफ से आगे डगर वाली, जहाँ पे जाना मुमकिन नहीं, वहाँ फिल्टर प्लांट का आगाज़ किया, और वहाँ पे देखें खुद वो हाथ से जो है वो कुदाल पकड़कर और वो किस तरह खुदाई कर रही हैं। ये सब काम अल्लाह ताला उन लोगों से लेता है जो उनके पसंदीदा होते हैं। नाज़रीन, ये सारी चीज़ों का जो तज़किरा है मैं क्यों कर रहा हूँ? मैं इसलिए कर रहा हूँ कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक है कि जब आप पर कोई मुश्किल पड़े, कोई बीमारी हो, कोई तकलीफ़ हो, तो अपनी अच्छाइयों को याद करके अल्लाह ताला से उनका हवाला दें, उनका वसीले से दवा मांगे, तो अल्लाह ताला कबूल करता है। इस हवाले से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मशहूर हदीस है जिसमें 3 अफराद किसी गार में फंस जाते हैं, और फिर वो बारी बारी अपनी अच्छाइयों का जिक्र करते हैं,
اور اللہ تعالیٰ پھر ان کو اس مصیبت سے نجات دلاتا ہے۔ تو ناظرین، ہم ایک عورت جو کہ تکلیفیں اٹھاتی رہی، جس نے اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر بھلائی کے کام کیے، تو کیوں نہ آج ہم ان کی بھلائیوں کا تذکرہ کریں، ان کی بھلائیوں کو منظر عام پر لائیں اور سب کو دکھائیں، اور پھر ان بھلائیوں کا وسیلہ پکڑ کے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے کہ یا اللہ، اس عورت نے اتنی اچھائیاں کی ہیں، اتنی لوگوں کی مشکلات میں کام آئی ہے، تو ان کو صحت یاب کر دو، ان کی مشکلات دور کر دو، اور ان کو اور موقع دے کہ یہ اور زیادہ لوگوں کے لیے کام کر سکیں اور اپنے بچوں کے لیے بچوں کی خوشیاں دیکھ سکیں، کیونکہ انہوں نے زندگی میں بہت سی مشکلات اٹھائی ہیں، بہت پریشانیاں اٹھائی ہیں، بہت زیادہ تکلیفیں اٹھائی ہیں، اور شاید ہی ان کو کبھی موقع ملا ہو کہ وہ بھی خوشیاں منا سکیں، خوشیاں دیکھ سکیں۔ ناظرین، آگے دیکھیں کہ انہوں نے کس طرح پانی سے گزر کر، کس طرح، اور یہ پانی کا ذکر کرتے ہیں انہوں نے بتایا کہ یہاں سانپ بھی ہیں، بچھو بھی ہیں، لیکن صرف اللہ کی محبت ہے جس کے لیے انہوں نے اتنی بڑی مشکل سے گزر کر وہاں تک بھی راشن پہنچایا جہاں تک آج تک کوئی خاتون نہیں جا سکی، مطلب کوئی NGO نہیں جا سکی، کوئی حکومتی کارکن نہیں جا سکا، جہاں پہ ہیلی کاپٹر نہیں جا سکا، وہاں پہ اس عورت نے جا کر خود مشکلات کا سامنا کیا اور پھر ان لوگوں کو تکلیف سے نجات دلائی۔ ناظرین، اس کے علاوہ میں جو ان کے ساتھ میرا انٹرویو ہوا، یہ ہمارے گھر تشریف لائی تھی، یہ اور جو ہیں سائمہ شہزاد، ان دونوں کو میں نے انٹرویو دیا، ہم نے فیملی کا انٹرویو دیا، وہ بھی ان کے سائمہ شہزاد کے چینل پر چل رہا ہے، اور عظمیٰ اسٹرانگ عظمیٰ نے میرا انٹرویو کیا، ابھی انہوں نے نشر نہیں کیا۔ تو ناظرین، اسٹرانگ عظمیٰ کا اور سائمہ شہزاد کا انٹرویو میں نے کیا جو میرے چینل پہ چل رہا ہے۔ تو ناظرین، اس میں نے کچھ سوال پوچھے تھے اسٹرانگ عظمیٰ سے سلاخ زدگان کی مدد کے حوالے سے، تو وہ بھی ذرا سنیے کہ وہ کیا کہہ رہی ہیں۔ کہ وہیں پہ میں نے اتنا کام کیا فلڈ میں جہاں پہ آیا، اور وہیں سے لوگ مجھے مارنا چاہتے ہیں، یعنی کہ میری انتڑیاں باہر نکالنا چاہتے ہیں، مجھے مارنا چاہتے ہیں، میرا قتل کرنا چاہتے ہیں، صرف اس وجہ سے کہ میں نے وہاں پہ جا کے لوگوں کی ہیلپ کیوں کی ہے۔ تو جیسا کہ آپ نے پوچھا کہ آپ ناظرین، اس کے علاوہ آپ اسٹرانگ عظمیٰ سے جب میں نے یہ پوچھا کہ لوگ آپ کی جان کے جو ہے در پہ کیوں ہو گئے ہیں، آپ کی جان کو کیوں خطرہ ہے اور کن لوگوں سے خطرہ ہے، تو پھر انہوں نے جو جواب دیا وہ بھی سنیے۔ تو دعائیں ہمیں نہیں مل جاتی، دعائیں پھر آپ کو کچھ اپنی جان دینی پڑتی، پھر جا کے آپ اچھا، ایک سوال میں آپ سے اور پوچھنا چاہوں گا، یہ کہ یہ جو لوگ آپ کو تھریٹ کر رہے ہیں کیوں لوگ ہیں، ان کے کس مفاد کو نقصان پہنچا آپ کی مدد سے؟ وہ وہاں کے وڈیرے لوگ ہیں، جو وہاں کے سردار ہیں، جو وڈیرے ہیں، جو جن کا ہولڈ ہے اس علاقے پہ، تو وہ نہیں چاہتے کہ وہ لوگ کبھی ترقی کریں یا وہ علاقے کبھی ڈیولپ ہوں، لوگوں کی سوچ کو نہیں وہ بدلنے دیتے، ان کی سوچ بس وہی ہے کہ ہم نے بس ان کی ماننی ہے بات، اور انہی کے نیچے ہم نے ساری زندگی کام کرنا ہے۔ اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ناظرین، اس کے علاوہ اسٹرانگ عظمیٰ نے جو سلائی سینٹر قائم کیا، وہاں پہ انہوں نے مختلف بیچ جو ہیں لڑکیوں کے وہ فارغ کیے اور ان کو ہنرمند بنایا، اور ان کو جو ہے وہ اس قابل بنایا کہ وہ اپنی زندگی میں جو ہے وہ ہنرمند ہو کر اپنی فیملی کا بھی خیال رکھ سکیں اور روزگار بھی اپنے لیے تلاش کر سکیں۔ ناظرین، یہ بہت بڑا بھلائی کا کام ہے، اور یہ خاتون مسلسل جد و جہد کر رہی ہیں، یہ مسلسل لوگوں کے لیے بھلائی کا کام کر رہی ہیں۔ تو ناظرین، ایک تو میں اس معاملے میں انڈورس کروں گا آپ کو کہ ان کے ساتھ مزید تعاون کریں، اور خاص طور پر جو آج میں ویڈیو بنا رہا ہوں وہ ان کی صحت یابی کے لیے ہے۔ میں آپ سے خاص طور پہ آپ سے التجا کرتا ہوں کہ آپ نماز میں دعا کریں اور مسجد میں دعا کروائیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت یاب کرے، کیونکہ ڈینگی ایک بہت موذی مرض ہے اور یہ بہت تکلیف دہ ہے، کیونکہ ہم اس سے گزر چکے ہیں، گزشتہ دنوں ہماری پوری فیملی کو یہ اس سے تو اس سے انسان کے جو خاص طور پہ صحت مند ہو اس کا بھی برا حال ہو جاتا ہے، مطلب جو نوجوان ہو ان کا بھی برا حال ہو جاتا ہے کہ جسم ٹوٹتا ہے اور ہمت ختم ہو جاتی ہے، اور جو ہے وہ قوت مدافع جو ہے وہ مزید ختم ہوتی جاتی ہے۔ تو آپ نے دیکھا عظمیٰ کی حالت، تو وہ بیچاری بہت ہی تکلیف میں ہے۔
تو ناظرین ان کے لیے خاص طور پر دعا کیجیے اور اللہ تعالیٰ سے التجا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنی اولاد کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرمائے اور ان کو تکلیف میں سے نجات دلائے اور ان کو جلد از جلد صحت یاب کرے تاکہ وہ اپنے باقی پروجیکٹ کو بھی پایا تکمیل تک پہنچا سکے. ناظرین دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت یاب کرے. ناظرین اپنے ہوسٹ نور حسین کو اجازت دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے گا. شکریہ. اللہ حافظ.